बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन और सामाईन अस्सलामु अलैकुम। मैं आपकी मेज़बान रमशा गुल अपने प्रोग्राम अल्लामाहुल बयान के साथ एक बार फिर हाज़िर खिदमत हूँ। नाज़रीन, आज इस मुकाबले का आखिरी मरहला यानी ग्रैंड फिनाले है, तो कौन होगा इस मुकाबले का फातिह, इसका फ़ैसला आज हो जाएगा। हमारे साथ आज जो 4 मुकर्ररीन मौजूद हैं वो पिछले मराहिल को बेहतरीन अंदाज और पूरी मेहनत के साथ पार करके आज यहाँ मौजूद हैं और आज भी यकीनन पूरी तैयारी के साथ आए हैं। पर देखना ये है कि कौन होगा इस मुकाबले का फातिह, किसको जाएगा बेहतरीन मुकर्रर का एजाज़। तो शुरू करते हैं आज का मुकाबला, लेकिन उससे पहले मैं मुकर्ररीन का तारुफ करवाती चलूँ। अजीहा शेख, सैयद अदील हुसैन, हमाद राजपूत और मोहम्मद राशिद। नाज़रीन, इसी के साथ ही मैं हमारे मुअज़्ज़िज़ मुंसिफ़ीन का तारुफ भी करवाती चलूँ। हमारे आज के मुकाबले में बतौर मुंसिफ़ हमारे साथ मौजूद हैं जनाब साइम जमाल साहब। आप शोबा तदरीस से वाबस्ता हैं, जबकि ज़माना तालिब इल्मी में कुल पाकिस्तान तकरीरी मुकाबले जीतने का एजाज़ भी रखते हैं। हमारे आज के दूसरे मुंसिफ़ हैदराबाद के नौजवान कारी, जो कि न सिर्फ किरत के शोबे में बल्कि तकरीर के शोबे में भी अपना एक नाम रखते हैं, जनाब जुनैद मलिक साहब। नाज़रीन, हमारे आज के तीसरे मुंसिफ़ जनाब असदुल्ला वागो साहब। आप बहैसियत मौल्लिम फाउंडेशन पब्लिक स्कूल में फ़राइज़ मौल्लमी सर अंजाम दे रहे हैं। मैं आप तमाम मुंसिफ़ीन को अल्लामाहुल बयान के ग्रैंड फिनाले में खुशामदीद कहती हूँ। नाज़रीन, आज के मुकाबले यानी ग्रैंड फिनाले के कवायद व ज़वाबित भी वही हैं जो पिछले मराहिल में रह चुके हैं, यानी मुंसिफ़ीन मुकर्ररीन को मवाद, अंदाज़ बयां, तलफ़्फ़ुज़, लहजे और मजमूई तासुर के पैमानों पर परखेंगे और तकरीर का दौरानिया 4 से 5 मिनट है। मुकर्रर वक्त तजावुज़ करने पर मुंसिफ़ीन आपके पॉइंट्स काट सकते हैं। नाज़रीन, ग्रैंड फिनाले के लिए जिस मौजू का इंतखाब किया गया है वो इफ्तिखार अंजुम साहब के एक शेर का मिसरा है और मौजू कुछ यूँ है कि ताहश्शुर सिलसिला है नबी के निसाब का। मैं दावत कलाम देना चाहूँगी हमारे आज के पहले मुकर्रर सैयद अदील हुसैन को। जी अदील। जनाब सदर और मौजूद हाज़िरीन कराम, अस्सलामु अलैकुम। आज मेरी तकरीर का उन्वान है ताहश्शुर सिलसिला है नबी के निसाब का। जनाब सदर, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदों के दरमियान अल्लाह का फ़ैसला और फ़ुरक़ान बन के आए। अल्लाह ताला ने अपने आखिरी नबी सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही और रिसालत के साथ तमाम इंसानों की तरफ रहमत आलम बना के मबूस फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले आलम बल्कि आलम दर आलम की बहबूद और खैर व फलाह के लिए बग़ैर तमा अपनी मुक़द्दस ज़िंदगी को सर्व किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अज़ीम मौल्लिम, अज़ीम मुदब्बिर और अज़ीम फरमारवा थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया को शुर्फ़ इंसानियत, इंसानी मसावात और आलमगीर अख़ुवत के अल्फाज से पहली मरतबा आशना किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानियत को नई ज़िंदगी बख्शी और लोगों को जहालत की तारीकी से निकाल कर नूर ईमान से उनके दिलों को मुनव्वर किया। जनाब सदर, अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को ता क़यामत तक आने वाले तमाम इंसानों के लिए, चाहे वो ईसाई हों या यहूदी हों या गैर मज़हब हों, उन सब की तरफ हादी और रहबर बना के भेज दिया। क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुज़म्मिल भी हैं, मुदस्सिर भी हैं, ताहा भी हैं, यासीन भी हैं, शाफ़ी महशर भी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाहिद भी हैं और सिराजुल मुनीर भी हैं और पूरे आलम के लिए रहमतल लिल आलमीन भी हैं। जनाब सदर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हामिल कुरान हैं और हमें कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की शक्ल में ऐसा निसाब ज़िंदगी अता किया जिस पर अमल करके इंसानियत की मिसाल कायम कर सकता है। और जब इसी निसाब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे इंसान अमल करता है तो हमें हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जैसे आला आलिम दीन और इस्लाम के पहले मुफ्ती मिलते हैं।
اور جب اسی نصاب نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ انسان عمل کرتا ہے تو ہمیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے حکمران ملتے ہیں جنہوں نے 22.5 لاکھ مربع میل کے علاقے میں حکومت کی اور اسلام کا پرچم لہرایا۔ اور جب یہی سلسلہ آگے چلتا ہے تو ہمیں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے صاحب حکمت اور اعلیٰ کردار کے امیر ملتے ہیں، اور جب یہی سلسلہ اور آگے چلتا ہے تو ہمیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے باب العلم عطا ہوتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات سے جو معاشرہ وجود میں آیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے جو معاشرہ وجود میں آیا وہ ساری کائنات کے لیے مثال بن گیا۔ اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ کے لیے فرمایا، یہ مثل ستارے ہیں، ان کی طرح ایمان لاؤ۔ جناب صدر، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجسم قرآن ہیں۔ قرآنی تعلیمات ایک روشنی ہے، ایک زندگی ہے اور ایک وحدت ہے۔ یہ وہ سبق ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بہترین کردار نے مجھے سکھایا۔ سبق پھر پڑھ صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا۔ شکریہ۔ بہت عمدہ عدیل۔ اب چلتے ہیں ہماری آج کی دوسری مقررہ عجیہ شیخ کی جانب۔ جی عجیہ۔ وہ آئے جن کے آنے کی زمانے کو ضرورت تھی، وہ آئے جن کی آمد کے لیے بے چین فطرت تھی، وہ آئے نغمہ داؤد میں جن کا ترانہ تھا، وہ آئے گریائے یعقوب میں جن کا فسانہ تھا، وہ آئے جن کی خاطر مسترب تھی وادی بتھا، وہ آئے جن کے قدموں کے لیے کعبہ ترستا تھا۔ جناب صدر، یاسین مزمل ہے نور مجسم، بلین ہے زلف یاقوت سے لب ہیں کہ جس کے نصاب کا نچوڑ اس کی ذات کی ہر شمائل، فضائل اور خزائل میں ہے، جو اللہ کی گواہی میں ہے کہ جس نے عرب کی وحشت زدہ تاریکیوں کو نور میں تبدیل تو کیا، طائف کی گلیوں میں پتھر تو سہے، حجرے میں بند تو رہے، پیٹ پر پتھر تو باندھے، اپنے چچا کی شہادت تو دی مگر بدلے میں ہدایت دی۔ وہ جسے بلبل نے گل کہا، قمری نے سرد جا فضا، وہ جسے توریت نے تاب تاب، انجیل میں فاروق، زبور میں عاقب، پہلے آسمان پر احمد، دوسرے پر مشتبہ، تیسرے پر مرتضیٰ، چوتھے پر مزکی، پانچویں پر مجیب، چھٹے پہ مرکب، ساتویں پہ مظہر اور عرش بری پر رسول اللہ کہا۔ جناب صدر کے میواری جاؤں عظیم ہستی کے کہ جس کے قلب کو قرآن نے یاسین والقرآن الحکیم کہا، اس نے مبارک کو بوزانہ ان کا وزرک، اخلاق کو انکا لالا خلق نظیم، سیرت کو وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، ابا کو یا ایھا المزمل، کبا کو یا ایھا المدثر اور رسالت کو لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ کہا۔ وہ جو وضع تخلیق کائنات ہے، آج بھی اس کے سخاوت کے چرچے بلند ہیں، آج بھی عاشق رسول خادم حسین رضوی کی صورت میں موسیٰ بن کر فرانس کی جہالت اور حکومت کی فرعونیت کے خلاف ڈٹے رہ کر گستاخ نبی کو بتاتے ہیں کہ شاہ امم لٹائے چلے جا رہے ہیں جام، پیاسوں کی بھیڑ ہے سرے کوثر لگی ہوئی، ٹکر نہ لے نبی کی شریعت سے ہوش کر دوزخ میں جھونکتی ہے یہ ٹھوکر لگی ہوئی۔ جناب صدر، تاحشر رہے گا سلسلہ نبی کے نصاب کا، یقیناً کہ جس کی خاطر کل کائنات سجائی گئی، زمین و زمان، مکین و مکان، چرند پرند، بیل بوٹے، لہلاتے بغات، کمال تنتنا سے تنے ہوئے پہاڑ، اشرف المخلوقات اور حشر کا کارواں بنایا گیا کہ یہ سب تو ظہور رسول سے پہلے ہی تحریر تھا کہ میرے نبی کا نصاب اعلان نبوت سے لے کے نزول قرآن تک، آدم کی بادشاہت اور عیسیٰ کی نبوت سے لے کر دوران حال میں اسلام کی تبلیغ تک، اسلامی تعلیمات اور روزمرہ کے حسن و تعلیم تک کہ میرے نبی کے نصاب کا سلسلہ جاری ہے۔ جناب صدر کہ محبوب الہی نے دعوت حق دینا آج سے 1400 سال پہلے شروع کیا، مگر یہ سلسلہ آج بھی عروج پر ہے، آج بھی لوگ جوگ در جوگ اسلام قبول کر رہے ہیں، اور اس بات کی عکاسی ہندوستان میں کرونا وائرس کی وبا سے جکڑے ہندوستانی کلمہ طیبہ کی صدائیں بلند کر کے بتاتے ہیں کہ تاحشر رہے گا سلسلہ نبی کے نصاب کا۔ جناب صدر، آج سے کچھ روز قبل نام محمد انڈیا کے جھنڈے پر لکھ کر، محبت سے لکھ کر، اونچے مقام پر نصب کر ہندوستانیوں نے فخر سے لہرایا، جو اس بات کی واضح دلیل ہے کہ میرے نبی کے نصاب کا سلسلہ
جاری ہے، وہ نصاب جو آدم کے خلد میں، نوح کی تبلیغ میں، ابراہیم کے عمل و توحید، اسماعیل کے احسار، موسیٰ کے جلال، ہارون کے جمال، یوسف کے حسن اور یحییٰ کی پاک دامنی میں تھا کہ میرے نبی کا نصاب ہر دور میں بلند رہا، ہر دور میں زندہ رہا۔ جناب صدر کے قلب انسانی میں سمایا ہوا یہ نور آج بھی زندہ ہے، آج بھی کل کائنات نبی کی نسبت سے زندہ ہے، آج بھی نبی کا جھنڈا لہرا کر، گھروں کو سجا کر، نعت نبی سن کر، نعت نبی سنا کر اور مطلع الفجر کے علم البیان کے اس تقریری مقابلے میں شان نبی کے عنوان پر تقریر کر کر ہم بتاتے ہیں کہ تا حشر رہے گا سلسلہ نبی کے نصاب کا، انشاءاللہ تا حشر رہے گا سلسلہ نبی کے نصاب کا، کہ خدا اگر محمد کو پیدا نہ کرتا، خدا کی قسم یہ خدائی نہ ہوتی، نہ جنت نہ دوزخ خدا پیدا کرتا، اگر رحمت کی جلوہ نمائی نہ ہوتی، خدا جانے شمس و قمر پوچھتے ہم، اگر ہدایت محمد سے پائی نہ ہوتی، اگر ہدایت محمد سے پائی نہ ہوتی، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ آپ سب کی سماعتوں کا بہت شکریہ۔ ہمیشہ کی طرح اپنے جوشیلے انداز میں تقریر کرتی اجیہا شیخ کو ابھی ہم سن رہے تھے۔ اب میں دعوت دینا چاہوں گی ہمارے آج کے تیسرے مقرر حماد راجپوت کو۔ جی حماد۔ آج سے 1400 سال پہلے میں خود کو ماضی کے جھڑکوں میں لے جاتا ہوں تو کیا دیکھتا ہوں کہ ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا ہے۔ چاند ہے لیکن بے نور سا، تارے ہیں لیکن بجھے سے، آفتاب ہے لیکن ڈوبا سا، عقلوں پر پتھر پڑے ہوئے ہیں، دل اجڑے ہوئے ہیں، خزاں نے بہاروں کو لوٹ کر چمن ویران کر دیا ہے کہ صدر علی وقار وہ رحمت عالم جن کا روز ازل سے انتظار تھا۔ میں نے دیکھا کہ حسن یوسف کو دیکھ کر وہاں کٹی تھی انگلیاں، یہاں خود چاند کٹ گیا انگلی کو دیکھ کر۔ یہ دیکھ کے میں آگے بڑھا، میری نظر عشق کی انتہا پہ پڑی، جس عشق سے حبشی بلال کو سید بنتے ہوئے دیکھتا ہوں، اویس کرنی کو بن دیکھے عاشق بنتے ہوئے دیکھتا ہوں، قرآن کو زمین پر اترتے ہوئے دیکھتا ہوں، ابو بکر کو صدیق اکبر بنتے ہوئے دیکھتا ہوں، عمر کو فاروق اعظم بنتے ہوئے دیکھتا ہوں، عثمان کو ذوالنورین بنتے ہوئے دیکھتا ہوں، علی کو در خیبر اکھاڑتے ہوئے دیکھتا ہوں، حسین کو سید الشہداء بنتے ہوئے دیکھتا ہوں کہ ارے دیکھی نہیں گر کسی نے شان مصطفیٰ، دیکھے کہ جبریل ہے دربان مصطفیٰ، اسلام کا زمانے میں سکہ بٹھا دیا، اپنی مثال آپ ہیں یاران مصطفیٰ، میرے ہزار دل ہوں تصدق حضور پر، میری ہزار جان ہو قربان مصطفیٰ، رشتہ میرا خدا کی خدائی سے چھوٹ جائے، چھوٹے مگر نہ ہاتھ سے دامان مصطفیٰ۔ کہ علی وقار مزمل کے یہ طالب علم مدثر کے علم سے فیضیاب ہو کر اپنی شان کے وہ جوہر دکھاتے ہیں جن کا روز ازل سے نہ کوئی ثانی تھا نہ روز ابد تک کوئی ثانی ہوگا، وہ کارنامے سر انجام دیتے ہیں جو تا قیامت صفحہ ہستی پر نقش کر دیے جاتے ہیں۔ تو میں کیسے نہ کہوں کہ تا حشر سلسلہ ہے نبی کے نصاب کا۔ کہ علی وقار نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس نصاب کو میں تلاش کروں تو مجھے فرقان حمید نظر آتا ہے، میں اس کے متعلق مزید علم تلاش کرتا ہوں تو معلوم ہوتا ہے کہ یہ تو نصاب ہے کہ تا حشر جس کے تحفظ کی ذمہ داری خود خالق کائنات نے اٹھائی ہے، تو میرا دل پکار اٹھتا ہے کہ تا حشر سلسلہ ہے نبی کے نصاب کا۔ کہ علی وقار یہ تو وہ نصاب ہے جو طائف کے میدانوں میں پتھر کھا کر بھی دعا دیتا ہے، جو خود پہ کچرا پھینکنے والوں کو بھی دوا دیتا ہے، جو خاتون جنت کو غلام نہیں بلکہ تسبیح فاطمہ دیتا ہے کہ اس نصاب کو بے زر پڑے تو ابو ذر بن جائے، بے پڑھ و پرواز پڑے تو لال شہباز بن جائے، کہ نصاب تو کشتیاں جلانے والوں کو بھی فاتح اندلس بنا دیتا ہے، اس نصاب پہ عمل کرتے ہوئے صلاح الدین ایوبی بیت المقدس پہ اسلام کا جھنڈا لہرا دیتا ہے۔ 1947 میں یہی نصاب مسلمانوں کو خطہ زمین کا حصے دار بنا دیتا ہے۔ 1965 میں یہی نصاب دشمنوں کو ناکو چنے چبا دیتا ہے کہ اس نصاب کو سیاسی سماجی معاشرتی میدان میں تلاش کرو تو البیرونی اور جابر بن حیان بنا دیتا ہے، جو اپنی ناقابل فراموش کامیابیوں کے ذریعے بتاتے ہیں کہ تا حشر سلسلہ ہے نبی کے نصاب کا، کہ حالات کے آگے کلندر نہیں جھکتا، ٹوٹے بھی ستارہ تو زمین پر نہیں گرتا، گرتے ہیں بڑے شوق سے سمندر میں دریا، لیکن کبھی دریا میں سمندر نہیں گرتا۔ کہ علی وقار 1965 کے محاذ کے بعد APS پشاور کا ایک طالب علم پکارتا ہے کہ تا حشر سلسلہ ہے نبی کے نصاب کا۔ ڈاکٹر عبدالسلام نوبل پرائز اپنے نام کرتے ہیں تو عرفہ کریم، علی معین نوازش، فاطمہ نمدار بھی آگے بڑھ کے بتاتے ہیں تا حشر سلسلہ ہے نبی کے نصاب کا۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان پاکستان کو ایٹمی طاقت بناتے ہیں تو کامسیٹ اور فاسٹ کے طلبہ بھی پاکستان کی
पहली फार्मूला 1 कार बना के बताते हैं कि तहशर सिलसिला है नबी के निसाब का, सिद्दीक की सदाकत के बाद उमर की अदालत बताती है। तहशर सिलसिला है नबी के निसाब का, उस्मान की सखावत के बाद हैदर की शुजात बताती है। तहशर सिलसिला है नबी के निसाब का, हसन की इमामत के बाद हुसैन की शहादत बताती है। तहशर सिलसिला है नबी के निसाब का कि बदर के 313, खंदक के 3000 और कासिया के 30,000 जवान बताते हैं कि तहशर सिलसिला है नबी के निसाब का कि हमारे बाद सही रात ढल तो जाएगी, दिलों में शम्मे जुनू जलाए जाते हैं। आपकी समाअतों का बेहद शुक्रिया। अपने मुनफरिद अंदाज में हमाद अभी तकरीर कर रहे थे। नाज़रीन, अब मैं दावत कलाम देना चाहूँगी हमारे आज के चौथे और आखिरी मुकर्रर मोहम्मद राशिद को। जी राशिद। शऊर लाया, किताब लाया, वो हश्र तक का निसाब लाया, दिया भी कामिल निज़ाम उसने और आप ही इनकलाब लाया। वो हर ज़माने का रहबर है, मेरा पैगंबर अज़ीम तर है। जनाब सदर, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान करीम की सूरह जुम्आ में हुजूर की शान अक़दस को मौलिम इंसानियत का खिलत फ़ाखरा अता किया और वहीं ये राज भी हमसे आया कर दिया कि हुजूर क़यामत तक के मुसलमानों के लिए मौलिम, मुज़क्की और रहबर हैं। जनाब सदर, आपने बातिल के घटाटूप अंधेरों में इल्म की कंदीलें रोशन की, जुल्मत कदाए दहर में इल्म और इरफान के फ़ानूस जलाकर कुफ्र और शिर्क और जुल्मत की तारीकियों को नूर रब्बानी से मुनव्वर कर दिया। आपने एक उजड़ और तहजीब व शाइस्तगी से नाआशना कौम में से वो आइमाए हिदायत उठाए जिन्होंने बज़्म आलम की तकदीरें बदल कर रख दी। जनाब सदर, आपकी तालीमात ने ज़िंदगी के हर शोबे को हुस्न अज़ल की दिल आवेज़ियों से माला माल कर दिया। मुआशरत को बेहयाई, उरियानी, फहाशी और दीगर ग़िलाज़तों से साफ़ करके उन्हें हयादारी और इफ़त माबी की क़बाएँ पहना दी। तहज़ीब और सकाफ़त को तमाम आलाइशों से मुस्तफ़ा करके सरमदी अनवार से पुरनूर कर दिया। मईशत में सरमायादारी, जागीरदारी के इस्तेहसाल और जबर की जड़ें काट कर रख दी। दौलत को गर्दिश देकर मुआशरे में भूख, इफलास और निगबतों के भूतों को जूते मार मार कर भगा दिया और बंदाए मज़दूर के तल्ख औकात को शीरनी हयात से हमकिनार कर दिया। आली वक़ार, आपकी तालीमात से एक ऐसा इंसान तुलू हुआ कि जिसमें जमाल और जलाल का एक हसीन इम्तजाज था। एक तरफ तो वो तागूती लश्करों को शिकस्त फाश देता हुआ मुल्क पर मुल्क फतह करता चला गया और दूसरी तरफ मलाकूती सिफ़ात से जहान को गहवारा अमन व अमान और रिश्तो हिदायत का पैकरे हसीन बनाता गया। महमूद व अयास एक ही सफ़ में खड़े हो गए। आका व ग़ुलाम की तमीज़ ख़त्म हो गई। असवद व अहमर का इम्तियाज़ ख़त्म हो गया। असबियतों के गले पर छुरी चल गई और यूं इंसानियत की बर्बाद बस्ती रब कायनात की पैहम नवाजिशों से गहवाराए खुल्दे बरी बन गई। जनाबे वाला, आपने गिरे हुए इंसान को ऊपर उठाया और अर्श अज़मत पर जलवा तराश कर दिया। ग़ुलामी के एक एक बंधन को काट कर ग़ुलामों को आज़ादी की नेमत से सरफराज कर दिया। औरत को नीलाम घरों से निकाल कर असमत व इफ़त के किलों में महफूज कर दिया। उसे हुकूक व इख्तियारात का ताज पहनाकर घर की मलिका बना दिया और जन्नत को उसके पैरों तले रख कर औलाद आदम को उसका अतात शार कर दिया। और औलाद आदम को उसका अतात शार कर दिया। वो जो परवानों की हर बज़्म में जा शम्मा बनी, शम्मे खाना का मकाम उसे दिलाने वाले। वो जो बाज़ीचाए तफरी थी हर कूचे में, उसकी असमत को दरिंदों से बचाने वाले। जनाबे वाला, हुजूर रहमत दो आलम की ज़ाते वाला सिफ़ात एक गोनागू और रंगा रंग फूलों का गुलदस्ता है कि जिसमें माशरत व मईशत, तमुद्दन व तहज़ीब और अखलाक व आदाब का एक हसीन फूलों से भरा चमकट्टा है जो जहान को अपनी
जो जहान को अपने फूलों से, अपने खुशबू से मुअत्तर कर रहा है और क़यामत तक मुअत्तर करता रहेगा। शुक्रिया। बहुत खूब, बहुत ही उम्दा मुकाबला रहा। एक ही मौजू पर हमें 4 मुख्तलिफ तकारीर यानी 4 मुख्तलिफ ख़यालात सुनने को मिले। मुझे यकीन है कि आप भी इस मुकाबले से महजूज़ हुए होंगे। नाज़रीन, जब तक मुंसिफीन अपना फ़ैसला मुरतब कर रहे हैं, हम लेते हैं एक मुख्तसर सा वक्फ़ा और वक्फ़े के बाद जानेंगे मुंसिफीन का फ़ैसला। कहीं जाइएगा मत, देखते रहिए अल्लाह बहुल बयान। 20 सवालों पर शख्सियात पूछने का मारूफ रिवायती प्रोग्राम जेम्स कसौटी, अब जेम्स टीवी पर। नाज़रीन, वक्फे के बाद हाजिर हैं। इंतज़ार की घड़ियां भी अब ख़त्म होने को हैं और फ़ैसला भी मुरतब हो चुका है। लेकिन फ़ैसले की तरफ बढ़ने से पहले हम चलेंगे मुंसिफीन की राय की जानिब। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का तकरीर मुकाबला जो ग्रैंड फिनाले था बहुत ही शानदार रहा और तमाम मुकर्रिरीन ने अपनी तरफ से मुकम्मल कोशिश की और बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस दी। ख़ास तौर पे 3 चीज़ों पे जनरली मैं फ़ोकस करूँगा इस वाली तकरीर के हवाले से कि सबसे पहला जो मुझे महसूस हुआ 2-4 तकरीर में, वो अब्रप्ट एंडिंग और अब्रप्ट स्टार्ट। जो आगाज़ और इख्तिताम था, इसमें कुछ वेलीज़ जिस तरह होनी चाहिए या पीक होनी चाहिए, वहाँ मुझे कुछ कमी महसूस हुई। और दूसरा, मवाद में मुझे थोड़ा सा ये हुआ कि अगर और ज़्यादा जानदार होता तो बिल्कुल तकरीर का और ज़्यादा मज़ा था। लेकिन फिर भी तमाम मुकर्रिरीन ने अपनी तरफ से बहुत अच्छा किया और मैं तो ये इस बात को मानता हूँ, हमारे उस्ताद कहते हैं कि जिन्होंने भी फ़ाइनल तक पहुँचते हैं वो तमाम ही विनर होते हैं। उनकी एक कामयाबी होती है कि वो फ़ाइनल तक माशाल्लाह पहुँच जाते हैं। तो तमाम मुकर्रिरीन को मुबारक, मेरी तरफ से मुबारकबाद कि उन्होंने जो है वो यहाँ तक इस स्टेज तक आए। और जीत हार का तो सिलसिला चलता रहता है, लेकिन बहुत अच्छा मुकाबला, बहुत कुछ सीखा। जो मुकर्रिरीन आखिर तक आए हैं, ग्रैंड फिनाले तक आए हैं, यकीन रखता हूँ कि उन्होंने बहुत कुछ सीखा है अपने इन तजुर्बों से, अपने स्टेप बाय स्टेप आगे आने से बहुत कुछ सीखा है। हमारे नाज़रीन और सामीन ने भी बहुत कुछ सीखा है। तो अभी फ़ैसले का इंशाल्लाह थोड़ी देर में हो जाएगा ऐलान, तो आप देख लीजिएगा फर्स्ट, सेकंड और थर्ड कौन है। थैंक यू मेरे दूसरे जज साहब जनाब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें सदावार हैं खालिक कायनात के लिए और दुरूद व सलाम हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। नहायत ही मुबारकबाद के मुस्तहिक़ हैं तमाम मुकर्रिरीन जो आज के इस ग्रैंड फिनाले में पहुँचे हैं, और इसके साथ साथ तमाम इंतज़ामिया के जिनकी काविशों से पूरे रमज़ान के दरमियान हम इन खूबसूरत मौज़ूआत के ऊपर, क्योंकि मुख्तलिफ़ चैनल्स के ऊपर जो तकरीरी मुकाबले हैं वो तो बेबहा हो रहे हैं, बेतहाशा हो रहे हैं, लेकिन जो मौज़ूआत ख़ास तौर पर इस तकरीरी मुकाबले के दरमियान, और अल्लामाहुल बयान इसका नाम, और उसके बाद जो इनमें उन्वानात दिए गए वो यकीनन जो ज़ाब्ता हयात है इंसान के लिए, तो वो जो उन्वानात थे असल में उनसे बहुत सीखने का मौका मिला। ना सिर्फ वो तालिब इल्म के जो मुख्तलिफ़ सियासी माशरती मौज़ूआत के ऊपर गुफ्तगू करते हैं, उन्होंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर गुफ्तगू की, उसे समझा। क्योंकि जब आप कोई भी तकरीर तैयार करते हैं तो आपको उसके लिए बहुत सारे मवाद को स्टडी करना पड़ता है, और ये असल में वो चीज़ थी जो मेरे ख़्याल में शायद इंतज़ामिया का भी मकसद यही था कि बच्चों के अंदर इस चीज़ की आगाही उन्हीं सूरत में पैदा हो सकती है कि जब वो उस चीज़ का मुताला करें और उसकी बेहतर तैयारी के लिए बेहतर से बेहतर मवाद की तरफ जाएँ और ज़्यादा से ज़्यादा उस चीज़ पर पढ़ें उस चीज़ को। तो आज जो 4 मुकर्रिरीन आज के इस प्रोग्राम में जिस उन्वान के ऊपर आपने गुफ्तगू की, उसमें 4 मुकर्रिरीन थे, जिसमें जो सबसे पहले, अच्छा मैं आज अलग अलग मुकर्रिरीन के बारे में आपको छोटी छोटी सी चीज़ें बताता जाऊँ, क्योंकि जो ये 4 बच्चे आए हैं, दरअसल जैसे वागो साहब ने फरमाया है कि चारों ही आप जो है वो फ़ातिहीन हैं, कि आप जो है वो 18 टीम्स को क्रॉस करने के बाद यहाँ तक पहुँचे हैं। इवन एक बच्चा था हम्माद राजपूत, उसने कल सेमीफ़ाइनल में किया और आज उस बच्चे ने फिनाले के अंदर भी, वो बच्चा मतलब एक दिन के गैप से ही आपने 4 से 5 मिनट की तकरीर तैयार करना, फिर उसके ऊपर आपने उतार चढ़ाव, अंदाज़ और हर एक चीज़ पर काम करना और फिर यहाँ पर परफॉर्म करना रमज़ान के अंदर। ये एक बड़ी अच्छी बात है और मैं आप जो है वो पजीराई के हक़दार हैं। आदिल साहब, आप तो बिल्कुल एक क्लियर था कि 2 मरतबा आपकी तकरीर के दरमियान में वक्फ़ा आया, लेकिन जो इस वक्त आपके सिखाने की चीज़ है
وہ یہ ہے کہ شروعات میں ہی آپ جو ہے نا ڈائریکٹ آپ جو چڑھائی کی طرف چلے جاتے ہیں نا الفاظوں کے اندر، مطلب آپ جو شروعات لے رہے ہیں صدر علی وقار، جیسا کہ آپ نے جانا ہے کہ تو یہ آپ نے اگر آپ نے شروعات کے اندر ہی اوپر کی طرف لے گئے تو ایسا لگتا ہے کہ جیسے ایک لڑائی والا زمرہ آ رہا ہے، یا پھر آپ اس طریقے سے لیتے ہیں کہ آپ شاید اس ہنر کو جانتے نہیں ہیں کہ اصل میں بات کی شروعات کیسے کی جاتی ہے. تو آپ بات کی شروعات کے اوپر تھوڑا سا کام کیجیے. اس کے علاوہ تقریر ماشاءاللہ بہت اچھی لکھی ہوئی تھی آپ نے کی بھی. وقفہ آیا یہ ایک انسانی خطا ہے، ایک چھوٹی سی غلطی ہوتی ہے، اسے غلطی میں شمار نہ کریں، اور آپ بس یہ جو آپ کا اتار چڑھاؤ ہے اس پر تھوڑا سا کام کیجیے. اس کے ساتھ ہی جو اجیحا تھیں آج کی دوسری مقرر تھیں، انہوں نے جو کچھ الفاظ کی آپ نے غلطیاں کی. اس کے علاوہ جو آپ کا اتار چڑھاؤ تھا وہ بہتر تھا پہلے جو آپ نے تقریر کی تھی اس کے مقابلے میں. تو جب آپ سیمی فائنل سے فنالے میں آئے تو الحمدللہ یہ جو اصل میں جو مقصد ہوگا انتظامیہ کا وہ پورا ہوا ہے یہاں پر، کہ جو بچوں نے پہلے غلطیاں کی وہ اس جو عنوان تھا اور یہ جو آج کا مقابلہ تھا اس میں وہ غلطیاں دیکھنے کو نہیں ملیں. جو الفاظ کی غلطیاں ہوتی ہیں وہ آہستہ آہستہ ہی سیکھیں گے آپ، جیسے جیسے آپ جو ان سے واقف ہوتے جائیں گے. تو قرآن کی آیات آپ استعمال کریں، یہ آپ کے لیے بڑا پازیٹیو پوائنٹ ہے، لیکن صحیح آیات استعمال کریں تو پازیٹیو پوائنٹ ہے، ورنہ یہ آپ کے لیے نیگیٹو پوائنٹ ہے. خزائل نہیں خسائل ہے، والقرآن الکریم نہیں، یاسین والقرآن نل، ٹھیک ہے. اور اسوہ حسنہ کی آپ نے غلطی کی. ایک بار اگر صدر کو آپ نے صدر کہہ دیا تو اسے ہم نے کاؤنٹ نہیں، لیکن جو آیات کا معاملہ تھا اس پر آپ تھوڑا سا خیال کریں. ٹائمنگ بہت اچھی تھی، مطلب جو آپ نے وقت کا بڑا خیال رکھا ہے، 4 سے 5 منٹ کا دورانیہ دیا گیا تھا، آپ اس پر پورے اترے. حماج راجپوت صاحب نے ایک بار پھر ایک ہی غلطی دہرائی چھوٹی سی، وہ یہ کہ آپ نے ابتدا ہی سے جس تسلسل سے آپ چلے ہیں آپ کا اختتام بھی اسی تسلسل پر ہوا ہے. محمد راشد، آپ کی تو سب سے پہلے تو میں آپ کے جو آپ کا کلام ہے، آپ کے الفاظ ہیں تقریر کے، میں اس کے لیے جو ہے نا آپ پذیرائی کے مستحق ہیں کہ آپ نے بہت اچھے الفاظ کا چناؤ کیا اور آپ کا انتخاب بہت اچھا تھا الفاظ کا. لیکن اور آواز کا اتار چڑھاؤ آپ کا سب سے اچھا مجھے آپ کا آواز کا اتار چڑھاؤ لگا کہ آپ نے پراپر ویریشن دی ہے آواز کو. لیکن اس کے بعد پھر وہی کہ جو چھوٹی موٹی کچھ غلطیاں آ جاتی ہیں، جو ہمارے استاد سائم صاحب بھی بیٹھے ہیں وہ آپ کو کچھ جو آپ کی لفظی غلطیاں ہوں گی ان چیزوں پر بھی آپ کے لیے جو ہے وہ ہدایت اور مطلب آپ کے لیے رہنمائی کریں گے. چھوٹا سا ایک وقفہ آیا تھا، میں نے پھر وہی کہا کہ وقفہ آپ کے لیے بڑی چیز نہیں ہوتی جب تک کہ وقفہ آپ بڑھا نہ دے دیں. تو اس کے علاوہ جو اوور آل پروگرام تھا وہ بہت خوبصورت تھا اور بہت اچھا بچوں نے آج کی تقریر کی. نہایت مبارکباد کے مستحق انتظامیہ اور تمام مقررین، اور اللہ پاک اسی طریقے سے آپ کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر اس طریقے کی تقاریب کو منعقد کرنے کی اور بچوں کے اندر آگاہی اور بچوں میں مزید رہنمائی فراہم کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جزاک اللہ خیر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سب سے پہلے تو جیمز ٹی وی کی انتظامیہ کو مبارکباد کہ آپ نے اتنا شاندار، اور خاص طور پہ ایک میں جملہ استعمال کرنا چاہوں گا کہ حیدرآباد میں جو تقریری مقابلوں کی جو روایات تھی جو دم توڑ رہی تھی، جیمز ٹی وی پچھلے کچھ سالوں سے ان روایات کو زندہ کر رہا ہے اور بہترین مقرر جو ہے ہمارے سامنے شہر کے وہ ابھر کر آ رہے ہیں اور وہ بچے مزید آگے مختلف میدانوں میں بھی جا رہے ہیں. تو آج کا یہ گرینڈ فینالے جو تھا ہمارا، اب اس کی طرف آ جاتے ہیں. بچوں نے تقاریر بہت زیادہ امپروو کر کے آئے کیونکہ 18 جو کنٹسٹنٹ تھے ہمارے سٹارٹ میں، پھر ہم جو غلطیاں بتاتے رہے بچوں نے اس پر محنت کی، ان کے اساتذہ نے اس پر محنت کی، بہتر ہوتے ہوتے اور اب یہ فینالے جو تھا اس میں. اچھا، یہاں ہم نے جو آپ کو بتایا تھا جس طرح کے مختلف جو ہماری ہوسٹ ہیں وہ بتاتی ہیں کہ آپ کو انداز، مواد، ان چیزوں کے تلفظ کے، ادائیگی کے ان کے مارکس ہوتے ہیں. ساتھ ساتھ آپ کے جو ٹائم جو ہوتا ہے تقریر کا دورانیہ، اس کا بھی جو ہے وہ ہم نے کچھ حصہ رکھا تھا کہ کتنا بچہ جو ہے وہ کتنی دیر تقریر کر رہا ہے. ایک چیز یہ تلفظ ماشاءاللہ بہتر ہو رہا ہے، لیکن پھر خاص طور پہ سر نے جس طرح کہا، ہم نے پہلے بھی کہا تھا کہ جب عربی آپ جو قرآن کی آیت یا حدیث مبارکہ کو جب آپ کوٹ کرتے ہیں تو بڑی احتیاط کی ضرورت ہے. یہ سر وقار بھی یہاں موجود ہیں. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ کچھ ایسے تلفظ جو مجھے بھی سمجھ میں نہیں آ رہے ہوتے تو میں براہ راست سر کو فون کرتا ہوں کہ سر یہ بچے کی تقریر ہے اور اس میں یہ تلفظ ہے یا یہ شعر ہے، یہ تو بالکل صحیح ہے. جب تک کوئی استاد ہاں نہیں کر دیتا میں اس کو شامل نہیں کر رہا ہوتا. جب اپنے اسکول کے مقابلوں کو ہم بچے کو تیار کر رہے ہوتے ہیں تو بیٹا آپ بھی اصلاح لے لیا کریں، اس میں کوئی شرم کی بات نہیں ہے. اگر یہاں آ گئے آپ، جیسے آپ پوچھ لیتے ہیں، سر وقار بیٹھے ہیں یا دوسرے کوئی استاد ہیں ان سے پوچھ لیں آپ، تو پوچھنے میں کوئی شرم نہیں ہے، بنسبت یہ کہ آپ مقابلے میں جائیں اور فائنل اسٹیج پر وہاں غلطی کریں اور وہ پکڑی جائے. اچھا، دوسری بات، بھول جانا جو ہے نا وہ ہمارے یہاں مقابلہ جب ہو رہا ہوتا ہے فائنل تو اس میں تھوڑا سا کاؤنٹ ہو رہا ہوتا ہے کہ آپ بھول گئے، اس کا مقصد ہے آپ آؤٹ ہو گئے.
تو اس کو کوشش کرنی ہے کہ اگر آپ کہیں سے کوئی چیز بھول رہے ہیں تو آپ کو اس طرح کے اشعار یاد ہونے چاہیے یا کچھ اس طرح کے جملے یاد ہونے چاہیے کہ وہ آپ کی تقریر کے تسلسل کو آگے لے جائیں، پھر آپ جہاں سے چاہیں وہاں اس کو کنیکٹ کر لیں۔ باقی تقاریر سب کی بہترین تھیں، اور کچھ جو چیزیں ہیں وہ بعد میں آپ کے ساتھ شیئر کر لی جائیں گی، وقت کی کمی ہے۔ تو آپ ایک بار پھر سب کو، بچوں کو بھی مبارکباد اور ہماری انتظامیہ کو بھی مبارکباد کہ انہوں نے ہمیں بھی یہ موقع دیا۔ یہ سیکھنے کا، اصل میں کہتا ہوں ہمیشہ کہ سیکھنے کی جو عمر ہے وہ آپ کی ختم نہیں ہوتی۔ یہاں میں نے بیٹھ کر یہاں بہت کچھ سیکھا، اور انشاءاللہ اس کو زندگی میں اپنے بچے جو ہم تیار کرتے ہیں تقریر کے حوالے سے، ان کو یہ تقاریر بھی دکھائیں گے، اور یہاں سے سیکھے گئے الفاظ اور جو آپ لوگوں کے ایکسپریشن ہیں وہ بھی اپنے بچوں میں منتقل کرنے کی کوشش کریں گے۔ بہت بہت شکریہ۔ ابھی ہم ججز کے ریویوز سن رہے تھے اور فیصلہ بھی اس وقت میرے ہاتھ میں موجود ہے۔ کون ہوگا اس مقابلے کا فاتح اب سے کچھ دیر میں ہی معلوم ہو جائے گا۔ تو ناظرین، فیصلے کی گھڑی بھی قریب آ رہی ہے، لیکن فیصلے سے پہلے میں تمام پارٹیسپینٹس اور خاص طور پہ ہمارے معزز منصفین کا دل سے شکریہ ادا کرنا چاہوں گی کہ آپ پہلے دن سے ہماری نشریات کے اس کمپٹیشن میں ہمارے ساتھ جڑے رہے، اور تمام ناظرین کا بھی بے حد شکریہ کہ آپ نے ہمارے اس کمپٹیشن اور اس نشریات کو اتنا پسند کیا۔ تو اب بڑھتے ہیں فیصلے کی جانب۔ ونر کو اناؤنس کرنے سے پہلے میں آپ کو بتاؤں گی رنرز اپ کہ کس نے دوسری پوزیشن حاصل کی ہے، اور ان کا نام ہے حماد راجپوت۔ تو ناظرین، مطلع الفجر رمضان ٹرانسمیشن کے تقریری مقابلے علامہ البیان کے ونر کا نام میں اب اناؤنس کرنے والی ہوں، اور ان کا نام ہے اجیہا شیخ۔ اجیہا، آپ کو بہت بہت مبارک ہو۔ آپ دونوں نے بھی بہت اچھا پرفارم کیا، اتنے مراحل پار کر کر آپ یہاں تک گرینڈ فنالے میں ہمارے سامنے موجود ہیں، تو دل چھوٹا نہ کیجیے گا۔ ہار جیت مقابلے کا حصہ ہوتی ہے، لیکن میں اپریشیٹ کرتی ہوں کہ آپ لوگ یہاں تک آئے اور گرینڈ فنالے میں ابھی آپ مقابلہ کر رہے تھے۔ ناظرین، ہمیں امید ہے کہ آپ بھی اس مقابلے سے محظوظ ہوئے ہوں گے۔ اسی طرح کے معیاری پروگرامز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل جیمز ٹی وی کو سبسکرائب کیجیے، اور اپنی میزبان رمشا گل کو دیجیے اجازت۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔